नहमदहु नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अल्लाह जल्ला जलालहु अम्मन वालहु व तम्मा बुरहानहु व ला इलाहा गैरुहु की हम्द व सना के बाद आकायद आलम फ़ख्र आदम व बनी आदम रहमत आलमयान मेरे आका सारी कायनात के दाता वाली हर्द व सरा शहनशाह बतहा जनाब अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहि तहियत व सना की बारगाह मुक़द्दसा में दरूद व सलाम का नजराना पेश करने के बाद अल्लाह करीम से दुआ गो हूँ कि अल्लाह करीम आप तमाम अहबाब को सेहत व आफ़ियत वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हजूर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमाने अज़मत निशान है, जो मेरा उम्मती मुझ पर एक मरतबा दरूद पाक पढ़ेगा अल्लाह करीम उसके 10 दराजात बुलंद फरमा देगा, उसके 10 गुनाह मिटा देगा और उसके नामाए अमाल में 10 नेकियां लिख दी जाएंगी। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, हम तकरीबन 3 बजे के लगभग रेलवे स्टेशन पहुँचे और रेलवे स्टेशन पहुँचने पर परेशान था मैं, रास्ते में असल में खड़ा होना पड़ा छोटे भाई के यहाँ, और डॉक्यूमेंट्स जो थे उसको लेमिनेशन करवाने लग गया तो लेट हो गए। जब हम रेलवे स्टेशन पहुँचे तो रेलवे स्टेशन पहुँच कर पता चला जी कि अल्लाह के फजल से ट्रेन भी लेट है। ट्रेन के लेट होने की वजह से हमारी बचत हो गई, लेकिन हमने टिकट ली। टिकट 4000 रुपये की टिकट, गुजरांवाला से कोयटा की टिकट 4000 रुपये में आई मिली हमें। लेकिन जब हम स्टेशन के अंदर इंटर हुए तो आवाम काफ़ी खड़ी थी। जो ही स्टेशन के अंदर इंटर हुए टिकट लिया तो उधर से ट्रेन भी आ गई। ट्रेन लेट थी, हमारा फ़ायदा हो गया। लेकिन ट्रेन आई तो ट्रेन के अंदर जब मैं दाखिल हुआ, बाहर रश अंदर देख के तो अल्लाह माफ़ करे इतना रश के बयान से बाहर है। आप ये समझ लें कि मैं आपको बता नहीं सकता कि ट्रेन के अंदर कितना रश था। खड़े होने के लिए भी जगह नहीं थी जाफ़र थे ट्रेन के अंदर। उसकी वजह थी कि देवबंदियों का इज्तिमा भी हो रहा था, इवेंट उसका भी रश था। और मैंने इरादा ये किया कि मैं ना जाके लाहौर से टिकट रिफ़ंड कराने की कोशिश करता हूँ और मैं बस पे चला जाता हूँ। लेकिन लाहौर जाने तक अल्हम्दुलिल्लाह ट्रेन में ना जगह बन गई, ट्रेन में जगह बन गई और सीट जो है ना मुझे मिल गई। लाहौर जाकर मैंने सीट कन्फर्म कराई। गुजरांवाला से रश होने की वजह से ओपन टिकट मिली। खैर अल्लाह ने करम किया, सीट मिल गई, बर्थ भी मिल गया मुझे, और सफ़र जो है ना कोयटा की तरफ रमा दमा हो गया। अल्लाह के वलियों के यहाँ जाना ये सादत की बात है, ये किस्मत वाले जाते हैं, मुक़द्दर की बात है। अल्लाह ताला ने मेरे मुक़द्दर में ये दिन लाया, किस्मत में ये दिन लाया। अल्लाह दे वलियाँ थी करदाए जो संग, उस कचते भी आमदाए हीरे दरंग। अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आप तमाम को ये सफ़र की सआदत नसीब फरमाए। जब हम लाहौर कैंट पहुँचे तो ट्रेन काफ़ी देर वहाँ खड़ी रही और मगरिब के बाद तकरीबन वो चली 1 घंटा के लगभग। अब हम रायगंज पहुँच चुके हैं और अंधेरा आप देख लें कैसे छाया हुआ है। अखीर है रायगंज में सारी तकरीबन आधी ट्रेन जो है ना वो खाली हो चुकी थी, क्योंकि रायगंज का जो इज्तिमा का रश था देवबंदियों का वो सारा उतर गया। सफ़र बहुत मज़ेदार रहा, आगे से बहुत ज़बरदस्त रहा। अल्लाह के हाँ उनकी मज़ारात की ज़ियारत के लिए जा रहा हूँ और ये बहुत ज़बरदस्त खुशी थी। खैर चलते चलते अब ये उकाड़े का स्टेशन है, उकाड़े का स्टेशन अब देखें, ये उकाड़े हम पहुँच चुके हैं। तो अभी रात ही है। ये तकरीबन हमारा सफ़र बहुत लंबा जारी रहा और मेरी वैसे ये गुजारिश है कि अगर आप आना चाहें आप बस से सफ़र करें, बस इजी और जल्दी पहुंचाती है। खैर अल्लाह का हम अल्लाह के वलियों के दरबारात की मज़ारात की ज़ियारत के लिए जाने। अहले सुन्नत का ये अक़ीदा है कि अल्लाह के औलिया, अल्लाह के वली अपने मज़ारात के अंदर ज़िंदा हैं। आपने बनी इसराइल के उस शख्स का वाक़या तो सुना होगा कि वो चला है, 99 कत्ल उसने किए हैं, 99 इंसानों को मारा है, और वो बनी इसराइल के एक आलिम के पास जाता है, जा कहता है क्या मेरी तौबा हो सकती है, मैंने 99 कत्ल किए हैं। तो आलिम साहब कहते हैं बनी इसराइल के नहीं नहीं तेरी तौबा कबूल नहीं होगी,
تم نے 99 قتل کیے ہیں، 99 قتل کیے، تیری توبہ کیسے قبول ہوگی؟ تو وہ شخص اس عالم صاحب کو بھی قتل کر دیتا ہے۔ اب 100 پورے ہو گئے۔ وہ پریشان ضرور ہے، پریشان ہے، بڑا پریشان ہے، اور سوچ رہا ہے کہ اللہ مجھے معاف کر دے۔ اللہ مجھے معاف کیسے کرے گا؟ اب تو میں نے 100 قتل کر دیے ہیں۔ اسے ایک شخص ملتا ہے، اس سے وہ بات کرتا ہے کہ میں نے 100 قتل کیے ہیں، 100 قتل کے بعد کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ تو وہ کہتا ہے فلاں بستی میں چلے جاؤ، فلاں علاقے میں چلے جاؤ، وہاں اللہ کے نیک بندے رہتے ہیں، وہاں اللہ کے دوست رہتے ہیں، اللہ کے ولی رہتے ہیں، ان کے پاس چلے جاؤ، وہاں جا کر دعا کرو، وہ کوئی تیرا حل نکال لیں گے، تیری توبہ قبول ہو جائے گی۔ یعنی کہ اللہ کے ولیوں کے ہاں جانے سے آپ کے گناہ معاف ہوتے ہیں اور توبہ قبول ہوتی ہے، توبہ قبول ہوتی ہے۔ انشاءاللہ العزیز ہم بھی مزارات اولیاء اللہ پہ جائیں گے تو توبہ قبول ہوگی۔ ہوا کچھ یوں کہ وہ شخص چل پڑا، جب رستے میں چلتے چلتے کچھ فاصلہ اس نے طے کیا تو کیا ہوا؟ اجل آ گئی، اس کو موت آ گئی، وہ مر گیا، اس کی روح قبض کر لی گئی، روح قفس انصری سے پرواز کر گئی۔ اب رحمت کے فرشتے بھی آ جاتے ہیں جنت میں لے جانے کے لیے، دوزخ کے فرشتے بھی آ جاتے ہیں دوزخ میں لے جانے کے لیے۔ رحمت کے فرشتے کہتے ہیں یہ توبہ کے ارادے سے نکلا تھا، لہٰذا اس کو ہم لے کے جائیں گے، اور دوزخ کے فرشتے کہتے ہیں کہ جناب اس نے توبہ کی نہیں ہے، اس نے 100 قتل کیے ہیں، لہٰذا اس کو ہم دوزخ میں لے کے جائیں گے۔ اللہ کے ہاں دونوں فرشتے پیش ہو جاتے ہیں۔ اللہ کریم ارشاد فرماتا آپ ایسا کرو، زمین ماپ لو، جس طرف کا رستہ کم ہوگا وہ فرشتے اس کو لے جائیں۔ اگر اللہ کے ولیوں کے ہاں جاتے ہوئے وہ رستہ کم ہے تو اللہ کے ولیوں کی طرف جاتے ہوئے رستہ کم ہے، جس کو جنت والے فرشتے لے جائیں، اور اگر دوزخ کی طرف جاتے ہوئے رستہ کم ہے تو اس دوزخ والے لے جائے۔ اگر اس نے فاصلہ زیادہ طے کیا ہے تو پھر جنت والے لے جائیں، اگر کم طے کیا ہے تو دوزخ والے لے جائیں۔ اب ہوا یوں تھا کہ جو اس چلا تھا جس منزل سے وہ فاصلہ اس نے کم طے کیا تھا، اللہ کے ولیوں کے ہاں اللہ کے نیک بندوں کی طرف فاصلہ زیادہ تھا۔ اللہ کریم نے زمین کو حکم دیا اے زمین سمٹ جا، جب زمین سمٹ گئی تو اللہ کے ولیوں کی طرف سے فاصلہ کم ہو گیا اور وہ جنت میں چلا گیا۔ معزز سامعین کرام، اگر ہم اللہ کے ولیوں کے ہاں جائیں گے انشاءاللہ العزیز ہماری بھی بخشش ہوگی، اللہ کریم ہمیں معاف فرمائے گا اور ہمارے گناہوں کو معاف کرے گا۔ اہل سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے ولی مزارات میں زندہ ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کے وسیلے سے ہماری مغفرت ہوگی، ہماری بخشش ہوگی۔ جی ہم سبی سے آگے کا یہ منظر ہے، یہ میرا پیارا پاکستان ہے۔ دیکھیں پاکستان اتنا خوبصورت ہے پاکستان کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ لوگ دوسرے ملکوں میں جا کر، دیار غیر میں جا کر وہاں کی تعریف کرتے ہیں، اپنے پاکستان کو دیکھیں۔ پاکستان جتنا خوبصورت حسین علاقہ میں نے نہیں دیکھا، یہ اللہ کی نعمت ہے ہمارے لیے۔ پاکستان سے بڑھ کر اس دنیا میں نے کوئی ملک حسین اور خوبصورت ہر لحاظ سے، یہاں کے لوگ بھی خوبصورت ہیں، یہاں کے لوگ بڑی عزت کرنے والے، محبت کرنے والے، پیار کرنے والے۔ دیکھیں کیسے کیسے حسین منظر ہے۔ یہ سرنگ سے گاڑی گزر رہی ہے اور بڑے پیارے منظر رستے میں آئے، کچھ تو آپ نے دیکھے، کچھ انشاءاللہ تعالیٰ پھر کبھی دکھاؤں گا کیونکہ پھر ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے۔ اور آپ کو ایک بات بتاؤں، ان پہاڑوں کی چوٹیوں پہ گرمیوں کے دنوں میں، سردیوں کے دنوں میں فوجی ہمارے لیے کھڑے ہیں، اور کھڑے ہونے کی وجہ کیا ہے؟ صرف یہ ہے کہ ادھر سے ٹرین گزرنی ہے۔ ایک دفعہ بگٹی کے زمانے میں ٹرین پر فائرنگ ہوئی تھی تو یہ فوج بیچاری آج بھی ادھر کھڑی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس پہ میں علیحدہ ایک ویڈیو چھوٹا سا کلپ بناؤں گا جس میں آپ کو بتاؤں گا کہ فوج ہمارے لیے کیا کیا کر رہی ہے۔ یہ اب سرنگ سے گاڑی گزر رہی ہے، سرنگ سے گاڑی گزر چکی ہے۔ ایسی کئی سرنگیں جو ہے نا کوئٹہ جاتے ہوئے رستے میں آتی ہیں، اور بڑا پیارا بڑا حسین پاکستان ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اور تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ پاکستان زندہ باد، پاکستان جیسے لوگ، پاکستان جیسا حسین علاقہ، پاکستان میں نے دیکھا ہی نہیں ہے، ہو بھی نہیں سکتا۔ پاکستان، آئی لو پاکستان اینڈ آئی لو پاکستانی۔ اللہ کریم سے دعا گو ہوں کہ اللہ کریم آپ کو عافیت والی، صحت والی، سنتوں بری لمبی زندگی عطا فرمائے، اور مجھے گناہگار کی مزارات پہ جو حاضری کے لیے میں جا رہا ہوں، اللہ کریم اس کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔